अस्सलाम वालेकुम दोस्तों प्रोग्राम कृषि दर्शन खसूसी शुमार हेलो किसान हेत बे एक लट तुहंदिस खदमतस मज हाजिर वह वन तुहद खैर मकदम करान अजकिस यथ प्रोग्रामस मज यह प्रोग्राम वनकस बराह रास्त दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर किस स्टूडियो अकि पे तुहंदिस टीवीस तान वातान तो यह खसूसियत कि तुह तकान पन सवालात या पन तजावीज़ात बजरिए टेलीफोन अस तान वात तो इस मौजू चुनमुत तथ मुतलिक पन राय दित चूँकि तुझ पत ये पूरे पन्नस मुल्कस पे नजर त्रावान यह ज़रई मुल्क ये अक्सर लूक ज़मीन ज़रात तो बाकी मुंसलिक शोबन सत वाबस्त तो अम पे करोड़ वाद लूक पन रोजगार हासिल करान सोई हालत सानि जम्मू कश्मीर ये वुचान तकरीबन 60 पे 70 बल्कि 75% लूक तम यम जन अक नत बेक तरीक ज़मीन ज़रात तो बाकी मुंसलिक शोबन सत वाबस्त चूँकि ये ज़रात करान तो अस बसान शायद गो युत कि अस दान वोपदावन मकई वोपदावन या सब्जी वोपदावन युत यह बल्कि अत सम जन जुड़ित बाकी शोब तम अहम तथ मज चाहे गव हज कत करो चाहे मशरूम कत करो या माछ कत करो या शीप यथ जब पालन वन तथ मुतलिक कत करो ये शीप हस्बेंड्री मुतलिक कत करान पन्नस तीरस मुतलिक कत करान वन कि यह सारी खोत बोड़ कार सारी खोत प्रोन कार सान जमींदारन वारियस हतवाद वरियो पे वोत तीर रचान पन्न गरन मज तम पालान तो बल्कि अगर वो कह वरी ब्रोट तान पन जरूरियात ते अमी पे पूर करान यम जन गरन मज शीप पालान तिकाज खर्च कम डिमांड कम तो कुन हदस तान हेकान यह पूर कर मगर दो खुद दो तुम पत डिमांड ज्यादा बढ़ान जरूरत यमि कथ कि गो ज्यादा खुद ज्यादा तीर ये पन्नस कश्मीरस मज जम्मू कश्मीरस मज पैदा करें ताकि जन ये डिमांड कुन हदस तान हेको सो पूर कर चूँकि जन महकमे शीप हस्बेंड्री तुझ पत बोड़ बार महकम यमुक जाल सरसै जम्मू कश्मीरस मज फैलित जाय जाय यह सेंटर बाकी जन यह एहलकार तम गाम गोम फेरान करान तो पन तजावीज़ात जन इन नश प्रोग्राम तम लुकन तान वातनावान कह वरी ब्रोट तान टारगेट सैनिस शीप हस्बेंड्री डिपार्टमेंटस कि सिर्फ येरस पे ज्यादा पहन फोकस दिन मगर वो वन कि ज्यादा यी माजस पे फोकस दिन तो आज करो अथ पे कत तुझ पत पतमन दोहन वोत हफ्तों पे वोत कत करान यह होलिस्टिक डेवलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर्स तथ मौजूस पे कत करान तो ये शीप सेक्टर क्या तथ जन होलिस्टिक डेवलपमेंट तथ मज क्या अमिच अहमियत तथ पे सपद इंशाल्लाह कत तो बेम जन स्कीम प्रोग्राम वनकस शीप हस्बेंड्री डिपार्टमेंटस नश तमिक फायदे कित हेकू तुम तुलित तथ मुतलिक त सपद कत तो अत सरसै मौजूस पे जन 3-4 मौजू बड़ा अहम मौजू तो अत पे कत कर खतर मदू कर्मित पन्नस स्टूडियोस मज आज मे खोवर किन तशरीफ थत डॉक्टर मोहम्मद अमीन वानी साहब डॉक्टर मोहम्मद अमीन वानी साहब बहसियत डिप्टी डायरेक्टर सेंट्रल शीप हस्बेंड्री डिपार्टमेंट कश्मीर पन फरज अंजाम वनकस दिवान डॉक्टर मोहम्मद अमीन वानी साहब तुहद करो सठा खुश आमदेद तो शुक्रिया करो तिकाज तुम बिजी मसरूफ दफ्तरी कामन मज तो तम बावजूद ओनू तुम तशरीफ अम खतर सठा शुक्रिया चूँकि अमे ब्रोट कि करो होलिस्टिक डेवलपमेंटस पे कत या बाकी एस्पेक्टन हज कत एज ऑन टुडे अजकिस तारीखस मज दियो तुम थोड़ा सिनेरियो सान वुचन वालन हंद खतर महकमे शीप हस्बेंड्री क्या वनकस करान अत वत बव दिन खतर जन सोन जॉब अत वत बव दिन खतर कत शीप या कत सेंटर्स क्या नेटवर्क फरमो बजा के ज3 मौजू कनेक्टेड तो तम होलिस्टिक डेवलपमेंट एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम वनकस बिल्कुल जोर शोर चलान नंबर 2 तुत मैनेजमेंट ऑफ फ्लॉक्स क्या वनकस बाकन मज क्या तो तम ब्रोट करो या स्कीमन मुतलिक बाकी स्कीम्स क्या तो बह कर अर्ज कि वनकस यह शीप एंड गोट पॉपुलेशन अत शीप योत कह अत छावल त 19 लक्ष पन शीप एंड गोट पॉपुलेशन यथ मज कटर कर 500 शीप सेंटर्स थ्रू आवर वैली कश्मीर की बात कर रहा हूँ तो यथ मज वनकस कम से कम 300 लाख kgs रिक्वायरमेंट गो 300
क्विंटल्स रिक्वायरमेंट 300 लाख केजेस, तो 100 लाख केजेस हम यहाँ कर रहे हैं। इट इज फैक्ट कि 200 लाख हम अभी बाहर से ही निकालना पड़ता है जी, बाहर से ही निकालना पड़ता है। तो हर ऐसे आसन 1.5 कैंपस हर ऐसे आसन। अच्छा ये एग्जैक्ट उनका ऑर्डर हो चुका है। तुम कैसे इंशाअल्लाह रहमान अप टू ईद वो एस्टैब्लिश हो जाएंगे। क्या माल गाँव है क्या फॉर्मन क्या गसान एग्जैक्ट तो तिमन 1.5 कैंपन मज ऑलमोस्ट ऑन एन एवरेज अगर नमो 5 से 10 लोग उसमें होते हैं। अच्छा तम पन्निस एरिया सरसै यत खबर हेवन। तो चूंकि यह सिनेरियो ओवरऑल सिनेरियो अत मज वनकस चूंकि यम साथ बह लकस ओस कम कैसा डॉक्टर्स तो आज हमारे पास 200-250 डॉक्टर। अच्छा वेटनरी डॉक्टर्स ट्रेंड, चूंकि ये जनरल तो हकीकत भी है जो रेंज तुलान डॉक्टर हम एसएम को भी डॉक्टर होता है इमरजेंसी में वो भी बड़ा काम कर रहा है। सुपरवाइजर स्टॉक सुपरवाइजर ब्लॉक इंस्पेक्टर पत ALO नॉन गेजेटेड में। उसके बाद हमारा ये है VS होते हैं 200-250 है वो भी। उसके बाद हमारे SDOs होते हैं तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर डिस्ट्रिक्ट चीफ हस्बेंड्री ऑफिसर है। तो उसके बाद हमारे 2 ज्वाइंट डायरेक्टर्स है, एक और 10 फार्मर्स है हमारे। वो डक्सुम में है एक बड़ा फार्म जिसमें हमने लास्ट टाइम जो इम्पोर्टेशन हमने की है तो वह है। बिल्कुल। तो उसके बाद है हमारा काजीगुंड में एक फार्म है कोई 2। उसके बाद जोरा में हमारा कॉरिडेल स्पेसिफिकली, डक्सुम में मेरिनो हमने रखा ऑस्ट्रेलियन मेरिनो। तो जोरा हो गए 3, कराल पथरी हो गए 4 बड़गाम में। बिल्कुल। तो यहाँ हमारा खिम्बर में है 5, श्रीनगर में है खिम्बर में 5 है, हरदशिवा बारामूला में 6 है, पोशनार में हमारा एग्जैक्ट। आठ और रैबिट फार्म एक है उसन में, रैबिट का भी बड़ा वो है। तो उसके अलावा हमारा बहुत बड़ा फार्म यहाँ अरन दर्दपोरा में है। अरन दर्द गोट फार्म है, चावलन होम पर्टिकुलरली, क्योंकि जो हमारे इम्पोर्टेशन करने हैं उसमें हमें शीप भी करना है और वो गोट्स के लिए भी खासकर बायर और एल्पाइन स्विस एल्पाइन में वो पोअर मैन का उसको बोलते हैं। बिल्कुल। सच देवन लीटर इंशाल्लाह आगे वो 4-5 साल में आगे चलेगा प्रोग्राम इंशाल्लाह। तो ये हमारे फार्म में है, तो उसका हेड कर रहा है जॉइंट डायरेक्टर फार्म अलग से। हाँ, उसके अलावा हमारे जो 10 डिस्ट्रिक्ट है उसका हेड हमारा प्रोविंशियल हेड कर रहा है डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर तो डिस्ट्रिक्ट में। अच्छा, प्रोविंशियल लेवल पे जॉइंट डायरेक्टर एक्सटेंशन। जी बिल्कुल, 2 जॉइंट डायरेक्टर्स। तो उसके ऊपर है हमारा डायरेक्टर। तो ये मैं ये वसूल से कहना चाहता हूँ, तो ये खुशकिस्मती आज है हमारा जो आज बॉस है ऊपर वो सेक्रेटरी लेवल पोस्ट का है, DG है वो डिजिग्नेट, वो लास्ट बशीर साहब है उसके सुपर टाइम्स के, तो वो हेड कर रहा है। तो रहा सवाल जो आपने अभी फरमाया कि हॉलिस्टिक डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है क्या बड़ इनकलाबी प्रोग्राम अत मुतल्लिक डेफिनेटली उसमें ये एक बड़ा इनिशिएटिव था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। अच्छा। तो उसमें मुझे दो राय नहीं है कि हम पहले हम कंट्री के हेड को सल्यूट करें और उसके बाद अपने यूटी के हेड को सल्यूट करें। सही। तो उसके बाद ये जो हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब है तो और वो हमारे एडिशनल चीफ सेक्रेटरी साहब थे, तो उन्होंने बड़ा रोल, उनका भी बड़ा अच्छा अहम रोल रहा, बहुत ही ज़्यादा मैं ये कहूँगा। तो उसमें 29 प्रोजेक्ट है। अच्छा, कुंत्र प्रोजेक्ट। हाँ, एग्री अलाइड्स जो आपने अभी फरमाया कि ये इतना ही नहीं है कि शिप बिल्कुल एग्री से शुरू होता है। एग्रीकल्चर है, हॉर्टिकल्चर है, सेरिकल्चर है, एनिमल हस्बेंड्री है, शीप हस्बेंड्री है और फिशरीज है। तो शुक्र अल्लाह का कि हमारे हिस्से में 3 प्रोजेक्ट आए। 3 प्रोजेक्ट। ऐसे मटन प्रोजेक्ट माज खतर, तो दूसरा है वोल प्रोजेक्ट, वोल के लिए है। तो तीसरा है हमारा फॉडर। अच्छा, ये तो इंटर रिलेटेड है। बिल्कुल बिल्कुल। ये पान अकिस पे सह फॉडर यह 3 प्रोजेक्ट। ये तो मटन का जहाँ सवाल है, मटन प्रोजेक्ट का अच्छे गोडनथ कि उसमें हमारा मेन रोल है कि मेन जो कंपोनेंट है इम्पोर्टेशन ऑफ द ब्रीड,
चलो वो तो हमें यहाँ करना है, सरकार के साथ करना है, डिपार्टमेंट लेवल के साथ करना है, क्योंकि टाइम कम है. बिल्कुल अच्छा नेबर पेट पे वहां तो हाँ हाँ न्यूजीलैंड से हम ला रहे हैं. अच्छा न्यूजीलैंड पे, न्यूजीलैंड से एमओ एक हुआ है, वो लास्ट टाइम आपने देखा होगा SKICC में, वो एमओ एक हो गया है न्यूजीलैंड गवर्नमेंट से. ये है कि लास्ट टाइम हमारा कोई आया ही नहीं ग्लोबल टेंडर में. अच्छा तो वो फिर हमें रीटेंडरिंग ग्लोबल टेंडर. चलो वो तो दूसरा एक मौजू है, हम बिल्कुल स्कीम्स पर डायरेक्ट आएंगे. उसमें दूसरा चलो वो हमारा है इंपोर्ट. और मैंने ये क्यों अर्ज किया है, क्योंकि उसी से जब हम ब्रीड डेवलप करेंगे और इम्पैक्ट तमिक रोزِ سُہ بیٚیہِ زٔمیٖندارَس پٮ۪ٹھ. بالکل بالکل کیٛازِ اَسہِ یِم اَتہِ چھِ یہِ F1 کَڑان چھِ, یعنی ییٚمِس یُس أسۍ مےٚ ایگزامپل دِمہٕ بہٕ تۄہہِ ڈۄکسُمٕچ, تَتہِ اوس اَسہِ ییٚمِس اَسہِ مول تہِ اوس یہِ حظ یہِ آسٹریلیَنٕے, مٲج تہِ ٲس آسٹریلیَنٕے, گوٚو کَٹھ تہِ اوس آسٹریلیَن تہٕ گٔب تہِ ٲس آسٹریلیَنٕے. تٔمِس یُس بَچہِ F1 تو ہم نے 2-250 وہ لاسٹ ایئر سے ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں, وہ ہمارے بالکل اس وقت. تک میں وسوخ سے کہوں گا کہ وہ 9 مہینے کا ہی ہے, 30 کلو 35 کلو سے اوپر جاتا ہے, 40 کلو. تو چلو وہ ہمارا پارٹ ہے. دوسرا اس میں ہے کمرشل فارمنگ. یہاں ہمیں دھیان دینا ہے لوگوں کو. کمرشل فارمنگ اس سال ہمیں 200 دینے ہیں, دیٹ مینز 20 پر ڈسٹرکٹ. میں ویلی کی بات کر رہا ہوں. وہ 50 کے 50 کے ایگزیکٹ. یتن چھُس بہٕ عرض کران عرض کرُن کہ یم گژھِ روزٕنۍ کہ پرٹیکولر, کیازِ دوسرا اسی کے ساتھ منحصر ہے, منسلک ہے بریڈ بیس فارم, چونکہ اس سال وہ نہیں ہے. میں نے کیوں اس کے ساتھ یہ ملایا, تاکہ یم اس ونکس یہ وہ فارم کا کرے ہے اسٹیبلش کرو وہ فارم, یہ گوس ات چھُ پرٹیکولر بریڈ رکھنا ہے, وہ مکسنگ نہیں رکھنا ہے. کالا بھی رکھنا ہے, چھوٹا بھی رکھنا ہے, کارڈل بھی رکھنا ہے, میرینو بھی, نو, تاکہ صبح جو بریڈ بیس اس فارم بنے وہ انہی زمینداروں سے. اچھا بنیاد بن تمش یہ فارم. ایگزیکٹ. جس طرح اس وقت اگر میں ایگزامپل آپ کو دے دوں گا کہ یم ساتھ اس ونکس اگر ہم چندل بات کریں گے, کیونکہ اس میں اس ایسے ونکس شپین بیلٹ ہے, اس میں کوریڈیل ہے. کوریڈیل گاؤ اس میرینو تمس گۄڈنِچ اکھ خصوصی, اس میں بڑے وہ سینگ والا ہوتا ہے. بالکل. لکیلے شکر اللہ کا عید بھی آنے والے ہے, تب سے روزن بڑی ڈیمانڈ. بالکل. تو اب نیوٹریشن بھی ہے لوگوں کے پاس, اب پیسہ بھی ہے. اب اس میں بھی ایسی بات نہیں ہے کہ وول خاطر یوت چھُ, اس میں بھی بڑا میٹ دونوں کا ہے. لیکن جو کوریڈیل ہے تمس چھِنہٕ یِم ہینگ کینٛہہ, سُہ چھُ اَسہِ آرچڈن منٛز لگان. تتھ منٛز چھُ تٔمِس روزان کہ یہ حظ یہ سُہ چھُ وول تہِ فائنسٹ وول. اچھا اور یہ میٹ بھی ہے. اچھا شپینس میں کیوں روز تمیک رزلٹس بہت ہی زیادہ, بہت ہی زیادہ. اس چھِ باقی ڈسٹرکس منٛز ونکس تہِ ڈیمانڈ کران اس دیتو کوریڈیل, اس دیتو. تو ڈیفینیٹلی یہ تو میں خوش قسمتی سمجھتا ہوں آپ نے ہمیں یہاں بلایا ہے, اور بزی دیٹ از فیکٹ. لیکن یہاں سے ایک ساری میسیج پروگرام کا مقصد کہ لوکن تان واتہِ میسیج صحیح ٹائم. ہم خوشی سے یہ پروگرام کرنا چاہتے ہیں. کیازِ اکھ اویئرنیس نہیں ہے. بالکل اویئرنیس چھُ ونکس چھُ لکیلی کوالیفائڈ یوتھ چھُ برونٛٹھ کُن پکان. مےٚ آو لاسٹ ویک مجھے ایک لڑکا آیا ہے یہاں بڑگام سے. اچھا اس نے آؤٹ رائٹلی کیا ہے, جو F1 ہم نے ڈاکسن سے لاسٹ ایئر پچھلے سال ایک کو دیا, اس نے مجھے فوٹوگراف اس کا دکھایا, یہی مجھے چاہیے. اچھا میں نے اس کو فون پر کرنے, ہاں وہ میرے پاس آئی ہے. تو اس کو میں نے جب کہا آپ کے پاس کتنے ہیں, تو اس نے کہا 115 میرے پاس ہے. تو میں نے اس کو کہا ہے یہ آپ ادھر بھی ادھر بھی تھپ مت مارو, ذکر کام, ہم آپ کے فلاک کو میں انسپیکشن کرا دوں گا, تاکہ یم ساتھ بچے چاہے اب میرینو ہی رکھنا چاہتے ہیں, نو پرابلم, وی آر ود یو. آپ اب نہیں, اب مجھے وہ بھی دے دو, یہ بھی دے دو. اگر یہ ڈبل مائنڈ ہو گیا ہے, نہیں سر, اس نے مجھے کہا اب آپ کوریڈیل میں بھی دے دو اور یہ میرینو بھی دے دو. اب ڈبل مائنڈ ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ بالکل. اب وہاں بھی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن اس کو تھوڑا کام کرنا ہے. میں نے اس کو کہا آپ کے پاس اگر 100 بیڑ ہے, ہاتھ گئے پیچھے, کم سے کم 50 آپ الگ رکھو. اچھا, ان کے ساتھ ہم یہ میرینو ڈالیں.
یُس سا بیاکھ 50 چھُ تَتھ ترٛاوُکھ بدل. یہ میں چاہتا ہوں کہ ایسے کنٹرول کیونکہ یہ ایک دوسرے کے اوپر منحصر ہے. صحیح کیا جی تتھ مز میں نے آپ کو یہ پہلے بتایا کہ ایسے دل سے ہمیں جڑنا چاہیے. صحیح بالکل نیک نیتی سان دل سان کُنہِ تہِ کارس. ایگری کیونکہ اس چھُ آسان ونکس گامس مز چھُ اَسہِ آسان فلاک میں آن این ایوریج 30 ہی لے لوں گا 30 گھر ہی اس کے ساتھ ہے. کوئی بات نہیں چلو 400-500 تو ہے. بالکل کران تت چوپان چھنا اس تھا چونکہ آج یہ بہہ کا بھی پیریڈ ہے. بالکل آلموسٹ 2-3 رتن ہیور آسان. اگر میری یہاں سے میسیج ہے اپنے بھائیوں سے وہ چھوٹے کمل بوائے تو اب میں نہیں کروں گا استعمال کیونکہ ہمارے پی ایچ ڈیز آ رہے ہیں. میں بریڈر ان کو بولوں گا تاکہ وہ سمجھے کہ ہم کمل ہے شاید نہیں وائٹ کلرڈ ہے. صحیح بات اور تو گاڑیوں میں ہے وہ ایسی بات ہی نہیں ہے. اور ڈی کنٹرول ہے اتنا ڈیمانڈ ہے کہنے کی بات ہی نہیں ہے. ٹھیک ٹھیک تو تمن چھس بہ کران عرض تمہ سات گھس جب ہم دل سے جڑیں گے یم سات اسہ امن 3 گھرن ہند آسہ اگر تم اکس چوپانس بہہ دن پان نظر گو اگر وہ 3 دن بالکل بالکل 30 تے 90 3 دو پھلن 3 دن اس میں وہ ایک جائے 2 دن ایک اتنے فضا ہے وہاں اوپر کتنا فریش پان تھاون نظر گزر بڑھ ضروری. وہاں 3 دن کے بعد دوسرا جائے گا تیسرا جائے گا تو دویمس یہ واری. بیٚیہِ چھِ أتھۍ منٛز مےٚ چھُ باسان یِہوٚے چھِ اکھ بٔڑ بارٕ دِقت یُس زن اگر أسۍ وٕنکٮ۪نس تہِ ونو کٲنٛسہِ ونو ژٕ رچھ سا جاب ژٕ کر تٔمِس چھِ یِوان باقٕے وۄنۍ کُس گژھِ باقٕے یا کُس کرِ کینٛہہ ییٚلہِ یِم 2-3 رلن 2-4 رلن قۄدرٔتی کتھ چھِ شُکر اللہ کا شُکر اللہ کا اٹ از ناٹ دیٹ سینیریو. نہ ٹھیک وۄنۍ گژھن دۄہ کھۄتہٕ دۄہ چینج گژھان. اَسہِ چھُ پیوان ونکٮ۪س پتہٕ اگر ہمیں 10 یونٹ ہے 100 ایپلیکیشن بڑگام میں لاسٹ بالکل کافی ڈیمانڈ اینڈ آئی سلیوٹ مائی زمیندار جو ہے بریڈرز. بالکل میں سلیوٹ کرتا ہوں ان کو. تو میں یہ کیوں کہتا ہوں کیونکہ اس کے ساتھ ہی یہ جو کمرشل فارم ہے اس کے ساتھ میرا ہے یہ HADP.JK.gov.in وہ سائٹ ہے اس پر وہ آن لائن جائے سیدھے. ٹھیک تو اس میں 50 سائٹ HADP.JK.gov.in. نہیں میں ایک چیز ہے جڑا یہاں میں اور ایک ایڈ کرنا چاہتا ہوں وہ ہمارے سینٹر والوں سے جڑے وہ ہمارے بلاک لیول آفیسر سے جڑے کیونکہ HADP میں ہمارا پہلا ہے فیلڈ لیول آفیسر بلاک آفیسر یہ ڈاکٹر اس کے بعد اس کا ڈسٹرکٹ امپلیمنٹنگ آفیسر ہے ڈسٹرکٹ آفیسر اس کے بعد بفور دس ڈسٹرکٹ امپلیمنٹنگ آفیسر اس کا سیکریٹنگ آفیسر ہے ٹیکنیکل آفیسر فیلڈ آفیسر. اس کے بعد وہ اپلیکیشن آن لائن پورٹل پر ڈالے گا سیکریٹنگ آفیسر کو جو ٹیکنیکل آفیسر ہے ہمارا ڈسٹرکٹ آفیسر کو. اس کے بعد یہ ڈسٹرکٹ امپلیمنٹنگ آفیسر ڈسٹرکٹ آفیسر ہے. تو اس کے بعد یہ کیا نام ہے چیف امپلیمنٹنگ آفیسر ہمارا HOD ہے. اچھا بیسیکلی ضرورت یم کتھ کہ انسان ہوشیار ہمیں بالکل. اس کے ساتھ ساتھ ہی جس طرح میں نے اب بریڈ بیس وہ تو نیکسٹ ایئر سے ہوگا اسی میں ہمیں اب شیلٹر شیڈ بنانے. اچھا شیلٹر شیڈ بنانے شیلٹر شیڈ اس طرح نا میں جڑوں بالکل. شیلٹر شیڈ اس سال جموں میں ایک ہے ہمارا اس سال ایک ہے کشمیر میں تو وہ اننت ناگ میں بنانا ہے تو اس میں 50 لاکھ روپے کا شیلٹر شیڈ بننا ہے. اچھا تو اس کو کون یوز کرے گا؟ صحیح جب ہم جڑیں گے جب وہاں ہم جڑیں گے برابر یعنی ہوتے جڑو اس کے ساتھ ساتھ پری فیبریکیٹڈ ہٹس کیا بات بول رہے ہیں آپ اس لیے میں نے عرض کیا سلیوٹ دا ہیڈ آف دا یوٹی. یہ امید کہ ین والس وقت من سن زمیندار خاص کر ہٹ جو ہے وہ ہم بنا رہے 10 لاکھ کا. دمو آسٹریلیچی مثال نیوزی لینڈ بناؤ سچ ونکس بناؤ شیلٹر اخ بناؤ پری فیبریکیٹڈ ہٹ ہم نے ایک ڈسٹرکٹ میں ایک بنانے 10 وہ تو آگے چلے گا. بالکل ڈاکٹر صاحب ات پہ کرو مدلل کت برو کن بی رٹو پن ناظرین سوال تیس تو گۄڈٕ چھِ أسۍ یتھ پروگرامس منٛز اکھ زانکٲری وقفہٕ نِوان تمیُک ٹایم ووت گۄڈٕ نِمو یہِ وقفہٕ تہٕ پتہٕ تھاوو تۄہہِ سۭتۍ کتھ باتھ جٲری. دوستو پیش چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ یہِ وقفہٕ.
जम्मू कश्मीर भारत में भेड़ बकरी पालन में छठे स्थान पर आता है। यहाँ सालाना मटन की पैदावार 320 लाख किलोग्राम है। मुल्क में मटन के सबसे बड़े उपभोक्ताओं में से होने के बावजूद यूटी अभी भी घरेलू मांग को पूरा करने के लिए इंपोर्ट्स पर निर्भर है। यहाँ हर साल लगभग 1400 करोड़ रुपए का मटन इंपोर्ट किया जाता है। सालाना सप्लाई और डिमांड के बीच का फर्क लगभग 225 लाख किलोग्राम का है। यूटी को मटन की पैदावार में सेल्फ रिलायंस या खुद कफीली की तरफ ले जाने के लिए होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम में कई इंटरवेंशन सुझाई गई हैं, जिनमें ज्यादा मटन की पैदावारी सलाहियत रखने वाली भेड़ की नस्लों का इंपोर्ट, एम्ब्रियो ट्रांसफर टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन के जरिए नस्ल सुधार पर जोर देना, कमर्शियल शीप फार्म्स को कायम करना, भेड़ बकरियों की सेहत, पालन पोषण, उनके प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग, वैल्यू एडिशन, रिसर्च डेवलपमेंट वगैरह पर जोर देना शामिल है। होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम के इस प्रोजेक्ट के जरिए 2700 बेहतरीन नस्ल के भेड़ और बकरियों को विदेश से इंपोर्ट करके लोकल भेड़ बकरियों के नस्ल सुधार का मंसूबा है। साथ ही साथ हर साल 1000 भेड़ और बकरियों में एम्ब्रियो ट्रांसफर टेक्नोलॉजी के जरिए नस्ल सुधार किया जाएगा। इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत हर साल 1 लाख एआई किए जाएंगे, 72 ब्रीड बेस्ड फार्म्स कायम होंगे और हर साल 400 नए कमर्शियल फार्म्स भी कायम किए जाएंगे। साथ ही साथ 50 कमर्शियल एंटरप्राइजेस भी बनाए जाएंगे, जिनमें मॉडर्न स्लॉटर हाउसेज, मंडीज वगैरह शामिल हैं। इन सब प्रयासों से यूटी में मटन की पैदावार में 18 से 32% बढ़ोतरी होगी। इसके अलावा भेड़ बकरियों को सही हेल्थ कवर देके पैदावारी घाटे को 20 से 30% कम किया जाएगा। इस प्रोजेक्ट से अगले 5 सालों में मटन में न सिर्फ डिमांड और सप्लाई का गैप कम होगा, बल्कि 6000 नए रोजगार भी सृजित होंगे। चलिए अब एक नजर डालते हैं इस प्रोजेक्ट से किसानों को होने वाले फायदों पर। ब्रीड बेस्ड फार्म बनाने पर उम्मीदवार 50% की सब्सिडी हासिल कर सकते हैं, जिसकी मैक्सिमम सीलिंग 50 लाख रुपए की है। 50 जानवरों का कमर्शियल शीप फार्म बनाने पर 2.5 लाख रुपए तक की फाइनेंशियल असिस्टेंस हासिल की जा सकती है। इसके अलावा 10 माइग्रेटरी रोड्स पर शेल्टर शेड बनाने का भी प्रावधान है। बहकू में हर वक्त वेटरनरी सर्विसेज दस्तयाब रखने के लिए 100 प्री फैब्रिकेटेड हट्स भी कायम किए जाएंगे। बहकू में डोकों के साथ पेडॉक की फैसिलिटी के लिए 2 लाख रुपए तक का इंसेंटिव हासिल किया जा सकता है। इस प्रोजेक्ट के अंदर 50 फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस भी बनाई जाएंगी, जहां कॉमन फैसिलिटेशन सेंटर्स भी रखे जाएंगे। इन सेंटर्स में वूल हार्वेस्टिंग, फर्स्ट एड वगैरह की सारी फैसिलिटीज दस्तयाब होंगी। एफपीओस कायम करने पर 18 लाख रुपए तक की फाइनेंशियल असिस्टेंस हासिल की जा सकती है। इन एफपीओस में से 10 एफपीओस को 2.1 करोड़ की फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाएगी स्लॉटर हाउसेज बनाने पर। इस प्रोजेक्ट के बारे में और जानकारी हासिल करने के लिए आप अपने नजदीकी शीप हस्बेंड्री दफ्तर से राब्ता करें या होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम के डैशबोर्ड पे जाएं, वहां आप ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। दोस्तों अमि वक्फ पे बे एक लट खैर मकदम प्रोग्राम हेलो किसानस मज तो अस पूर उम्मीद तुम दिल खुश गोमुत तुम यह लॉक्ट मक्ट फिल्म वो यह मुमकिन यह हेकू तुह तन यम खूबसूरत बेड़ वो तुम खूबसूरत छावल वो तुम हेको पन्न गरन मज तम पालित खास कर यम सन नौजवान तम हेकन ये फार्म्स एस्टैब्लिश कर तुम बूजू कि होलिस्टिक डेवलपमेंट प्रोग्रामस तहत कौसा सब्सिडी तो कौसा इंसेंटिव्स तुहद खतर जरूरत अमि कथ कि तुम पन्न क्वेश्चन पे वोथन तो कंसर्न नफरन सत कंटैक्ट कर ताकि तुम हेकू इन तमाम स्कीमन हुंद भरपूर फायदे तुलन चूँकि वुनुक तान कत कर सिर्फ सेक्टरस पे तो अत दौरान तुज कॉल निवान की वन वोत वक्त कि यम सात तुम जुड़िव अस तो तुम हेकू अस रब्त कर सान टेलीफोन नंबरन पे यम नंबर 0194 24 52 370
تو دویم 2452-338 یس تہ سوال تہ ات شیف پالنس متعلق سکیمن متعلق ہالسٹک ڈیولپمنٹس متعلق یا بہکن متعلق تھی ہیکو سہ اس تام واتنت تو تمیک جواب دن خاطر مدعو کرمت آج سٹوڈیوس مز ڈاکٹر محمد امین وانی صاحب وانی صاحب چونکہ یہ فلم وچ یم تہ تھی ات پہ کت کران یم تھی ونان تمچ ہائی لائٹ گو صورت میں وہ پر ڈسٹرکٹ بالکل تو ہم یوٹی کی بات کر رہے ہیں تو دا یہاں ہم اپنے ویلی کی بات کر رہے ہیں تو 20 ہے پر ڈسٹرکٹ گڈ جی کالر اخ محترم کالر اخ لائن پہ یہند رٹو اس بڑ سوال محمد یعقوب صاحب صورہ سری نگر پہ تو یہند وچو کیا ہیلو ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام یعقوب صاحب تھی ٹھیک تہ مبارک تھی نئی نو ایکسپرٹ کھالان واریاہ زانکاری ام سی گھان خاص کر اس ہالسٹک ڈیولپمنٹ پروگرام تہ کورمت نئی سروے بالکل تو مقصد میں ون یم زن ان ایمپلایڈ یوتھ تمن گھ خصوصی ڈائریکشن ملن کیا تمن کرن کیازِ مے وچ پنس ارد گرد ماحولس من واریاہو کرے کوشش شیپ یونٹ تراونچ پرسو بہ ونان فارم بورک پتہ گئی نہ تتہ سلیکشن لوگ یژھان نوجوان یژھان برو پکن مگر پور سپورٹ تمن ایڈمنسٹریٹو لیولہ پہ ملان کہین پتہ دپان اس یہ یونٹ ٹارگیٹ سہ مکلو ون پہ سا نئی وری ون کرو سا ہو ون کر یہ گوس گھن کی اخ نوجوان گھان امہ سۭتۍ کم ہمت تمس حوصلہ افزائی بجائے تمس دل شکست گھان پتہ ییٚلہِ تمس ؤری گھان کاغذن من باقی فارمیلٹیزن من ضائع مقصد کی گوس تیُتھ گژھُن ہارڈ اینڈ فاسٹ اپروچ گوس گژھُن تاکہ سارے ملے امیک فائدہ تم گھان مستفید انکم جنریٹڈ یونٹ گھان قائم اس پہ نا امپورٹ ماز کرن زن کرور بوڑ ٹن ماز امپورٹ کران نبر پہ کرو پانے یہ پیداوار امہ خاطر کم کم کوشش گھان تو اویئرنیس کتا چھو تھی کران عوامس من شکریہ یعقوب صاحب بڑا بہتر بڑا اصل سوال بڑا اصل سوال تو بڑا اصل نقطہ تلو تہ شکریہ سوال کرنے خاطر بوزتو ڈاکٹر محمد امین صاحب دن جواب چونکہ یعقوب صٲبن وون کس تہ یہ بیسکلی پرسک ونان کہ پرسو ات گۄڈنیُک دم بہ جواب کہ ایک بجٹ کے تحت ہم کام کریں اچھا اخ بجٹ اخ آسان تو اس ون یم سۭتۍ گوس میں وون تو عرض کران کہ جب سے یہ نہیں ہالسٹک کے بغیر بھی جب سے ڈیوٹی ہوئی ہے تو ہمارا بڑے فنڈنگ ہو گئے اچھا دل کھور گورنمنٹ آف انڈیا نے فنڈنگ کی ہے تو بہ کر سو عرض امہ برونٹ تہ کۭژاہ سکیمز یمن چونکہ یہ کسان سمپرک چل رہا ہے تت کور ایل جی صاحبن پان افتتاح تت مز ژندروار بوموار بدوار ہر ایک پنچایت پر اچھا وہ تو کنٹینیو پروسیس ہے وہ چل رہا ہے آج بھی آگے بھی چلے گا وہاں یہ رجسٹریشن کرے بیس میں تو آن لائن یت میں دتو تہ اس کمرشل فارمز وہ یم کرن ات اپلائی تھرو آن لائن تو آف لائن موڈ بھی ہے ہمیں اگر یم 50 وون اس اگر یہ کھانا ون یژھان ام کھت زیادہ تہ کر بالکل بس زہت ٹھیک 400 500 حتیٰ کہ 500 میں 50 لاکھ سبسڈی ہے اچھا اور یہ میں یہاں سے ایک آپ کو ایک خوشخبری دینا چاہتا ہوں لاسٹ ایئر یہ 11 ٹوٹل تھرو آؤٹ انڈیا یہ سینکشن ہوئے تھے کیسز تو وی آر لکی انف کہ ہمارے یو ٹی کو رادر کشمیر کو 2 مل گئے اچھا بارہمولہ اور کوارا میں ہے ایک گورو ہے سمبڑی تو اس کو ملا ہے وہ اچھا تو نسلی جب انشاءاللہ اب میں ابھی یہ عرض کروں گا اور ہمارے پاس ہے بالکل یونٹس پہلے کم ہوتے تھے تو نسلی تعداد ہالسٹک میں آپ کو میں نے عرض کیا کہ 20 ہے آئی ایس ڈی ایس اسکیم جو ہے جس میں 10 کروڑ روپے ہمارا ہے اس میں ہم نے بنایا ہے 10 کا جو ہم 10 فری آف کاسٹ دیتے ہیں اچھا فری آف کاسٹ دیتے ہیں 2 سال کے بعد 2 واپس اسے لیتے ہیں یا پرانے زمان اڑ کو اس ونا پتہ دیٹ انالاگ 10 وہ بھی ہم نے ایٹ لیسٹ ایک سی ڈی بلاک کا ایک رکھا ہے اچھا تو اس میں جو ہمارے سرکل میں ہے چل رہا ہے وہ اس کا جس کو ڈیو ہے واپس لینے کے لیے اس کا بھی ایٹ لیسٹ ایک بن جائے گا ہو گئے وہ 2 تو اس کے علاوہ ہم نے 10 کے بعد آئی ایس ڈی ایس میں 20 سبسڈی والے 20 تو وہ کم سے کم وہ ڈسٹرکٹ میں ایٹ لیسٹ 100 ہوگا
گو کم سے کم ونو اس مطلب گنجائش شور تو اس میں کیا ہے اس میں سبسڈی وہ 2 لاکھ کا بنے گا اس میں 1 لاکھ سبسڈی ہوگی اس کو اور فری ہے اس کو خود آئیڈینٹیفائی کرنے ہیں ہم اس میں فیسلٹیٹر ہیں بعد میں اس میں باضابطہ ایک پروکیورمنٹ کمیٹی ہے ہیڈڈ بائی جے ڈی وہ وہاں جائے گا اس میں تو اس کے اکاؤنٹ میں پیسہ جائے گا اس میں صرف وہ کٹے گا انشورنس اور وہ بورڈ شوڈ کا وہ 4-5 ہزار تو باقی اکاؤنٹ میں جائے گا. تو یہ اویئرنیس مطلب گامن ہز کت کران دور دراز پنچایت کی میں بات کر رہا ہوں عرض کر رہا ہوں کہ الجی صاحب نے زور دیا ہے کہ پنچایتوں میں یہ پروگرام بناؤ ہر ایک پنچایت میں ٹھیک یہ چل رہا ہے یہ چل رہا ہے تو ہم وہاں پہنچیں گے تو اس لیے دوسرا میں عرض کر رہا تھا یہ جو ابھی آپ نے فلم میں بھی دیکھا ہے کہ شیلٹر بنانے ہیں پی فیبریکیٹرز ہٹ بنانے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہاں یہی ہمیں ضروری ہے کہ جڑنا ہے ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ تاکہ ہم ان چیزوں کا فائدہ اٹھائیں گے. ڈوکا 2 لاکھ روپے ہم دیں گے جو بریڈر جائے گا اوپر چوپان جائے گا جو اوپر وہ عارضی ڈھوکے بنا رہے تھے وہ پھر بارش سے اڑتا اگر وہ ڈھوکا وہاں بنائیں گے 2 لاکھ ہم اس پر دے رہے ہیں اس کو. تو آن لائن اپلیکیشن اس میں بھی جو یہ تو اب ایک ہی دن میں سب نہیں ہوگا وار گھے اگر آج 10 تھاو پروجیکٹس گو 10 ساو تو نیکسٹ ایئر تو اور ہوگا برابر. تو ونکس وچان مطلب اس کینسن جائن ریکارڈنگ پروگرام اخ چلاون یہ ہولسٹک ڈیولپمنٹ پہ ایک پروگرام چل رہا ہے اس کر گونگل سی کر کراب تر مز گئی واریاہن تمن پروگریسو فارمرن نش یمو زن واقعی نوجوانوں پرمتو لکھمتو نوجوانوں پن شیپ یونٹ کھڑا ات مز چھنا یہ ات مز اس میں تو ون کور اگر یہ ویسن چلو یہاں ہمیں سیلنگ ہے ابھی 20 کی وہاں تو یہ پورٹل اوپن ہے ہاں اس میں یہ بولنا میں چاہتا ہوں UDYA سمال میں سارا UDYAMIMITRA.in udayamitra.in udayamitra.in UDYAMIMITRA.in تو اس میں سائٹ کی ضرورت ہے اس کو میں کہتا ہوں کہ 500 سینٹرز ہیں ہمارے کم سے کم 2-3-4 گاؤں میں تو ایک ہے ہی بالکل یہ وہاں جڑے اس کے وہاں یہ جانکاری لے اس کو پتہ نہیں تو بلاک میں جائے وہاں ہمارا فیلڈ لیول افسر ہے اگر وہاں نہیں تو اس کے بعد ہمارا ڈسٹرکٹ لیول افسر ہے وی آر فار دس ہم تو لوگوں کے لیے ہے چونکہ اسی لیے ٹوپوگرافی وچان عام طور باسان ایسے بحقن ہز تھوڑا سا دقت گھان کمی گھان یا کہ فوڈرک واریاہ بوڑ پرابلم ونکس یل اوور آل لائف سٹاک کت کران چاہے بڑ لائف سٹاک گاو آس گرن مز رچان باقی یا تیر آسن یہند خاطر گاسچ ضرورت واریاہ پیوان تو ات کن کوتاہ توجہ دن فوڈرک ڈیولپمنٹ بہ وات توڑ گۄڈٕ کوٚر نا اسے عرض کہ مٹن پروجیکٹ بالکل جس میں یہ 2-4 چیزیں ہم نے آپ سے بتایا ہے تو اس کے بعد ہمارا ہے جو وول پروجیکٹ ہے ہمارا تو اس میں ہم نے مٹن میں ہم نے یہ کیا نام ہے کامن فیسلٹیٹنگ سینٹر بنانے ہیں اس میں ہم 5 ڈسٹرکٹ لے رہے ہیں اچھا اس میں ہمارا ہے اننت ناگ اس کا ہمارا ہے بڑگام اس میں ہمارا ہے کپوارہ اچھا اس میں ہمارا ہے بانڈی پورہ اس میں ہمارا ہے بارہمولہ اچھا یہ 5 ڈسٹرکٹ یہ اس میں جائیں گے جو ابھی وہ بول رہے تھے 18 لاکھ فلم میں بھی ہم نے دیکھا کہ 18 لاکھ اس میں اسسٹنس ملے گی تو اس میں ہم ایک کامن فیسلٹیٹنگ سینٹر میں وہاں یہ جو اگر کوئی انٹرپرینور کرنا چاہتے ہیں تو وہ وہاں اس کو ہر ایک پوری انفارمیشن ملے گا یس مٹن پروسیسنگ کرے گا وہ مکسڈ راشن پلانٹ ڈالے گا اس میں اے آئی فیسلٹی رکھے گا وہ تو مسئلہ ہی نہیں ہے اور چیدہ میں یہ تو ٹٹ بٹ نیکسٹ وول پروجیکٹ میں ہم نے 5 بنائے ہیں ان 5 میں ہم نے لیے ہیں ریسٹ آف دا ڈسٹرکٹ اچھا کلگام شوپیاں پلوامہ سری نگر ڈیفینیٹلی تو اس میں ایک بہت بڑا ہے کہ اس میں وہ ابیٹار بھی بنے گا وہ مٹن میں وہ ابیٹار بنے گا ذبح خان ترتیباً انسپیکشن اتیباً کولڈ سٹوریج وات مز بنے
अकिस FPO ये बना हुआ कॉमन फैसिलिटेटिंग सेंटर पैलेट में जोर दे रहा है इस वक्त। अगर एक पैलेट अगर हम घर में बना दें उसमें वो ठीक नहीं रहेगा, वहाँ कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटी रहेगी। इंशाल्लाह ये गेम चेंजर साबित होगा। अच्छा, डेफिनेटली। तो अब आए हम ज़्यादा ये में टिट बिट से थोड़ा बहुत उनमें भी हमें लेने हैं कि ये जो वेल क्वालिफाइड है उनमें जाना है। ये हमने ये उसके साथ साथ जो ISD ये अभी ये मोहम्मद याकूब साहब फरमा रहे थे कि कम यूनिट्स है, हमने अब नहीं मिला है, वो नहीं मिला, ये नहीं, तो हमने वो 20 वाले जो यूनिट्स है वो एटलीस्ट 100 यूनिट से 100 बड़े डिस्ट्रिक्टों में 100 होगा, 100 से ऊपर ही होगा, छोटे में टचिंग 90 यूनिट्स। अच्छा, वो तो इतना बड़ा है। डॉक्टर साहब बात करो इस बोर्ड कुन का सेठा दूर पे दिल्ली पे जुड़े स्कॉलर MK भट्ट साहब यहूद वच आवाज बिल्कुल बिल्कुल। हेलो हेलो आदाब आदाब मेरा तुझे मेरा ठीक आदाब आदाब बहुत फर्स्ट क्लास। और मैं सुन रहा था प्रोग्राम, मेरा ये कहना है बहुत अच्छी चीज रहा अनएम्प्लॉयड यूथ के लिए जी, मगर ये मैं कहना चाहता हूँ इससे पहले कि जो ये प्रोग्राम्स बोल रहे हैं जी, पहले सेंट्रल गवर्नमेंट ने हर स्टेट्स के लिए स्टार्टअप किया, वो तो खत्म ही हो गए। वो तो पता नहीं चला किस नदी में डूब गए। बाकी भी स्कीम्स जो किए फॉर द यूथ वो भी पता नहीं कहाँ ग्राउंड रियलिटीज है ही नहीं। अगर अब ये आप देते हैं सब्सिडीज फॉर शीप्स एंड अदर थिंग्स, ठीक है बेचारे क्या करेंगे जवान। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट ओनली कश्मीर और J&K, आई एम टॉकिंग आउटसाइड ऑल्सो। जो जवान बेचारे हैं तो जब नौकरी नहीं बने तो करेंगे क्या। हाँ, अगर ये प्रोवाइड कर रहे हैं तो समथिंग इज बेटर देन नथिंग। यूथ जरा करेंगे भी क्या, नारी विचार ये वाइन यूथ अगर तिमन खरेदी गो सक्सेस गए नहीं हम तम साथ क्या करन प्रोजेक्ट तम साथ सब्सिडी ये कतन दिन सब्सिडी कत नौजवान अनएम्प्लॉयड कत जाए दिन वन इट इज इन बुक्स दे हैव टू फेस दिस ट्रबल एंड गवर्नमेंट हैज टू अनाउंस स्कीम्स, मतलब ग्राउंड रियलिटीज ये जो भी है वो देखना चाहिए। अगर अख एम्प्लॉई लगे सह रपस 40,000-50,000 वनकस तो ये सब्सिडी दिवान 2 लाख to 3 लाख सह जान बिचौर सह 6 रतन मज बिकॉज द सर्विस इज नॉट प्रोवाइडेड। दिस इज द नेगेटिव पार्ट आई फील। बाकी यम दिन सब्सिडी वब्सिडी आई एम नॉट ब्लेमिंग दैट पार्ट, आई एम ब्लेमिंग the government should take initiative that employed youths are which are frustrated throughout the country. Thank you. शुक्रिया हमारा ब्याक एस्पेक्ट नहीं इसमें ये है इन्होंने हम वो स्टाफ डायलॉग पर थोड़ा रहते हैं। मेरी बात सुन, मैं था अनंतनाग में तो वो एक जमात आई थी कैजुअल लेबर लगाने के लिए, हम तो वो जाया कर रहे हैं वो बिल्कुल। इसमें अगर हम 50 ले लेंगे ये अल्लाह का ही है कि इसमें 50 में आपको 100% हमारी लैमिंग है बिल्कुल। तो इसमें 50 हाथ नो वेट 50 इसमें बचे आएंगे 50 तो एक आधा मर भी गया 48 ही ले लो। उसमें अल्लाह की तरफ से है मेल फीमेल 50-50 ये बिल्कुल हमने देखा है। तो मेल कितने बन गए 24 फीमेल बन गए। आप उस ये जो फीमेल है वो उन 50 के साथ मिला दो, वो कितने हो गए वो कितने हो गए इसके साथ आप ये करो ना अच्छा ये ऐसी लकन समझाओ बिल्कुल गौ 50 प्लस 24 50 दग 60 10 70 74 ये हम 24 जो मार्च में हमारा बचा आएगा हर्द 30 किलो। अच्छा। आप उसको ये जो मार्च का 20 किलो आएगा तो उसको 600 रुपया तो मानता ही नहीं है। मैंने कल खुद लिया है कुर्बानी के लिए 315 रुपए किलो, अब 300 ही ले लो तो वो कितना हो गया तो 8,000 रुपए उसको एक में आएगा। 8,000 भी वो 24 कितने हो गए। बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। हाँ ये तो कोई ये जो कारोबार है अल्लाह ताला से तरफ बरकत तो ये हम उस भी 2.5 लाख या 1 लाख पर नहीं है।
آپ لے لیجئے آپ وہ اس کا یہ جو 74 اس کا اب سٹاک رہ گیا ہے اس کو آپ یہ 10,000 سے ملٹیپلائی کر دیجئے. اگر اس نے 5 لاکھ میں لیا ہے 2.5 لاکھ تو گورنمنٹ نے دیا ہے 2.5 لاکھ اس کو ہے تو اب اس کے پاس 74 ہے انٹو 10 ہو گئے 7.5 لاکھ کا اس کا یہ بیسک سٹاک ہے. اخ شعبہ ڈیمانڈ ہے ایمپلائمنٹ کی فیڈ یپر اگر وول وچو اگر ایئر وچو تت ست جڑت میں عرض کر رہا تھا یہ کامن فیسلٹیٹنگ سینٹر میں اس میں یہاں تو اگر تتن ایسی یا یہی ایف پی او اس کا ایک کمپوننٹ ہے بالکل فارم پروڈیوسنگ آرگنائزیشن تو اس میں میرا ایک یہاں سے ایک سجیشن ہوگی جی ایک میرا مشورہ ہے فرمائیو کیونکہ وول میں ہمارا ڈاؤن گریڈ ہے کیونکہ پروسیسنگ نہیں ہے یہاں یہ تقریباً کنی سپدان دیٹ از دا پرابلم. اگر ایک ایف پی او 100 جڑیں گے وہ تو کروڑوں روپیہ وہ تو پھر پیسہ ہی پیسہ کمائیں گے. صرف ون ٹائم انویسٹمنٹ ہے سکورنگ پلانٹ ڈالنا را مٹیریلز اویلیبل. بالکل بالکل تو اس کو وہ ٹاپس بناتے ہیں ٹاپس جو بناتے ہیں ایسے پتہ بونٹ ایسے ونا جب میں چھوٹا تھا اس وقت وہ گانڈیئر بولتے تھے پتہ نہیں آپ نے سنا ہوگا کہ وہ گانڈیئر وہ تو وہ ٹاپس بنتے تھے وہ بالکل سفاشین جو ہوتا تھا بالکل برابر وہ ٹاپس آپ کو 400 سے 500 پر کے جی جاتا ہے تو آج تو ہمیں 15 روپے میں ملتا ہے. 2 چیزیں ہیں اس میں ایک تو ہمارے اس بیچارے گروور بریڈر کو فائدہ آئے گا اس سے سیدھے اوپر چڑھے گا وہ 100 روپے اس کا ویلیو ہوگا برابر. یہاں اس میں لاگت ہے ہی نہیں وہ تو مشینری ہے اس کا تو کچھ نہیں واشنگ ہے اور کچھ نہیں ہے اور اس میں لاگت تو یہ انویسٹمنٹ ہے ہی نہیں برابر پروسیس ہے صرف تو ویلیو ایڈیشن بڑ فیکٹر پرت کن شعبس میں بالکل یتس کالس یہ کرو یا میں حیران ہو رہا تھا کہ جب ہمارے پردھان منتری صاحب نے کہا کہ ڈبل دا انکم تو یہ کیسے ہوگا لیکن آج تو ہم جب دیکھ رہے ہیں تو یہ تو میرے خیال تو وہ دن دور نہیں ہے انشاءاللہ صحیح جب تک یہ بالکل ڈبل دا انکم نہیں ہوگا. وچھو یم زن یہ بست چھ یوتا ڈیمانڈ ات چھ پروسیسنگ پتہ کہین گژھان اس پیوان پتہ یہ ترٲیِتھ ژھُن مٲنتو ات یُس زن کروڑ واد رۄپیہِ چھُ امہِ سۭتۍ چھُ گژھان سُہ یم یوٗنٹ ات تہِ چھا گُنجٲیش کینٛہہ یوٗنٹ تراونٕچ بالکل مےٚ کوٚر نا عرض یُس یم یتھ مٹن پروجیکٹس منٛز أسۍ 5 یم کامن فیسلٹیٹنگ سینٹرز بناوان چھِ وول پروجیکٹس منٛز چھِ 5 یہ کر یتھ منٛز کُلگام شوپیان تقریباً ساری ڈسٹرکٹ سے کور گژھان 2 پروجیکٹ. یس نو ایشو وہاں سے تو سٹارٹ وہ شیئرنگ سے ہی ہوگا پھر اس کو کارڈنگ ہوگی اس میں گریڈنگ ہوگی اس میں بیلنگ ہوگی. اب حتیٰ کہ اسی میں ایک کمپوننٹ ہے کہ شیئرنگ مشین ہم لا رہے ہیں اس میں ہم ایک بریڈر کو تاکہ ہم کہہ رہے ہیں کہ بڑے بڑے فارمز رکھو بالکل تاکہ سوزو وہ ایک ڈسٹرکٹ میں کم سے کم ایک رہے گا تت مز روز گاڑی مز روز سہ شیئرنگ مشین تت روز سہ پورٹیبل جن سیٹ تت کے ساتھ ساتھ جڑے گی بیلنگ مشین بھی جو بیل اسی میں اس کو پیک کرے انشاءاللہ یہ ایسا شکر مولا کا یہ ہولسٹک ڈیولپمنٹ پالیسی جو پروگرام ہے تو نیچرلی یہ ایک اٹریکٹو پروگرام ثابت ہوگا انشاءاللہ. تو روت سوال ون تمز تو یہ ون فرماون کہ اس کے بعد ہمارے اب چیدہ کتنا بالکل فورڈر ڈیولپمنٹ پر کرو تھوڑا سا تیکیاز بڑے اہم ہمیں پھر بحق کا بھی دیکھ رہا ہے برابر باتوں نے بحق کو تھوڑا سا ایگزیکٹ توے انہوں میں چلو یہ رادر صاحب تو ہمارے منجے ہوئے انکر ہے تو انہوں نے 2-3 موضوع ایک ہی میں ڈال دیا تو اچھی مجھے بڑی خوشی ہے. سن کوشش آسان کم سے کم وقت میں زیادہ کو زیادہ انفارمیشن یہ پراپر ٹائم تو اس میں فارڈر ڈیولپمنٹ میں کل ہی ہمیں ریلیز ہوا ہے 1.25 کروڑ. اچھا 1.25 کروڑ روپیہ. تو اس میں ایک چیز ہے سر ہم نے
किट्स देने हैं इन्हीं जमींदारों को। 1.25 आया है 50% और हमें 1.25 और आएगा। तो हमें लेना है कम से कम 300 का एक पर केजी सीड। अच्छा, क्वालिटी सीड लेना है। तो वो हम एटलीस्ट अप टू 1000 क्विंटल्स आएंगे वो 800-900 दैट इज अप टू 1000 वो इन्हीं बेनिफिशरीज को दे देंगे। अच्छा, चलो अपने ऑर्चर्ड्स में, अपने खुला जमीन है, अपने उधर है, अपने इधर है, उसमें आप सीड। उसके साथ साथ और एक कंपोनेंट में है जो हमारा जो अब हम हाईलैंड की तरफ मूव हो रहे हैं। बिल्कुल। तो उसमें भी एक थोड़ा उसमें मार्जिन है कि हम वो सीड जो है ये बाकन में उसमें भी हम पिट करेंगे या सो करेंगे। रहा अब सवाल, और ये हम यहाँ ही नहीं रुकेंगे। अब हमारे वो एसटी कम्युनिटी वो बोलेंगे हमारा तो कोई जिक्र ही नहीं है। बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। वो तो यहाँ कम्पीट कर सकते हैं। वो तो 10 में भी, 20 में भी, 50 में भी, 100 में भी, 200, 500 तक वो कम्पीट करेंगे ही करेंगे। उसके अलावा गवर्नमेंट ने उनके लिए अलग और रखी है टीएसपी स्कीम। अच्छा, लास्ट ईयर हमने 315 ये यूनिट्स दिए हैं, 3 करोड़ 15 लाख की। इस साल हमारे 130 और दे रहे हैं। तो उसमें एक ये 65 लाख रिलीज भी हुए हैं। आज ही हमने रिलीज भी किए हैं। तथ मज जो शोल बना इस प्रोग्राम थे। अच्छा, उसमें हमने उनको 10 देना है। दवाई वही दिन तिम बिचार वापस करन तिम पता। वो हम नहीं बेचेंगे या अपने पास रखेंगे, वो हम इसी कम्युनिटी में ये क्या नाम है सर्कुलेट करेंगे। जो हम दो आपसे दो मुझसे दो इससे दो उससे दो वो 10 बन गए ना, वो दूसरे को मिलेगा। सही, कोई बात ही नहीं है। तो अब चूंकि ये मैं 1-2 मिनट में आपको ये अर्ज करना चाहता हूँ। आज भाग का सीजन है। तो ये वो बे पन्नसी तथ कथ पे गो दिल से जुड़ने क्या वनकस फ्लाकस मज वुन अमिस वनकस लोंग लोच माचुका ठीक सह अलग काड़न। अच्छा, उसमें हम कलिंग बोलते हैं। जिस तरह पन्न फॉर्म मज कर समर कलिंग सह काड़न गोडनेथ अत नबर। अच्छा, कामा ज्यादा लागर वो तो रखना ही नहीं है। और मुझे आज ये बिल्कुल क्यों नहीं होगा उससे इत्तेफाक, तो ये शेख सुबन फरमो के त्यूर सन स्यूर, तो आज उसमें कोई दो राय है ही नहीं। सही बात, त्यूर सन स्यूर। तो अम साथ पर्टिकुलर रोजन सह लोंग लियो लागर निकालना। अच्छा, वन अलग करना। सह गस वनकस चंदान माल गो क्या डिमांड ना योर बराबर इस वक्त डिमांड है। अदरवाइज वन तथ मज बहक खसनस मज घाटे घर वलिस करो बे बनो रोपे दा यम सात 50 में तथ मज जन आसन में लोंग लो 4-5 अगर तिम 10 मिलेगा। हाँ सही गस ना हो खर्च नहीं टाइम गोड सह कर ठीक गोड सह कर। दोयम चीज कर आज डोजिंग गया अमिस बिल्कुल। अच्छा, वैक्सीन हन गो अमिस तो सह गंजे खतर वन इंजेक्शन। अच्छा, सह मकलियो वन तमन मगर ज्यादा वन चूंकि मैं वो ना वनकस कमिल करो वन कमिल बोय इस्तेमाल के, क्योंकि मेरे पास अब पढ़े लिखे हैं तो हम भी उनको एजाज में ब्रीडर्स बोलते हैं। बराबर, तिमन वनकस दनासिरी थावनी इंजेक्टेबल आ रहे हैं। अच्छा, तो उसको हम क्या नाम है ये करना है, 2-3 ऑपरेशन करना है। जब ये हुआ है तो उसके बाद अल्लाह के हवाले ऊपर जाना है। तो वहाँ भी ये पहले कांटेक्ट में रहे हमारे स्टाफ से। अच्छा, क्योंकि हमने ऑलरेडी 150 कंप जो ऊपर जा रहा है हमारा। ठीक, यहाँ ये चौपान के साथ जुड़े रहे। चौपान को एक जिम्मेदारी दें। मैं अपने ब्रीडरों से ये अर्ज करना चाहता हूँ कि ब्रांडिंग करे वो।
اچھا برانڈ وہ اگر کوئی کے سے رکھے گا K1 اپنے کیونکہ کل اس میں دو رائے نہیں ہوگا اگر کوئی ہاپتن کھو کیا گوس ہاں اس میں تو برانڈ لگا ہوگا برابر اس میں وہ ہمیں چاہیے برانڈ چاہیے تو یم سات ایمن چھ جڑن تم سات گو نا روان ہیور مال بالکل ہر چھ سوین کیمپس آلریڈی اسٹیبلش تمن گو 15 سے ہی کل آج ہی 15 ہے تو آج سے ان کا آرڈر ایشو ہوا ہے تو 2-3 دن میں یہ تھوڑا انتظامات تو وہ اسٹیبلش کریں گے تو کیا نام ہے ادھر ہمارے ڈاکٹرس ہیں اچھا ویٹنری اسسٹنٹ سرجن ہمارے بحق میں بیٹھے ہیں تتن چھ بیم 2-3 آپریشنز کرنے ٹھیک تتن گھس ون سپوز یہ جو 2-3 آپریشن میں نے بولے ہیں یہ اپریل کی بات ہے بالکل وہ تو انشاءاللہ ہو گئی وہ تو نیچرلی اگر نہیں ہو گئے تو اور ایک کر دی برابر تو اور ایک ہمیں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس میں ہی ایک بڑا ایک کمپوننٹ ہے کہ یہ جو لیبارٹری کے لیے ہم زبردست زور دے رہے ہیں ہم آرگینک میں زور دے رہے ہیں وہ کیسے ہوگا ہم ٹیسٹ کریں گے اچھا فیکل سیمپل لے لیں گے تو لیبارٹری میں ٹیسٹ کریں گے اس کی ڈوزنگ ضرورت ہے یا نہیں ہے یا کس ڈوزنگ کی ضرورت ہے وہ ہر ایک ڈسٹرکٹ میں ہماری ایک لیب ہے اور ایک لیب آفیسر ہے ایک لیب ٹیکنیشین ہے تو اس کے بعد جب اوپر گئے ہیں اللہ کے حوالے تو اس میں ریگولر ان کو جانا ہے تت 2-3 آپریشنز بے ات میں امپارٹنٹ اور وہ بہت ہی ضروری ہے یت نیگلیکٹ کرن حالانکہ اگر اس نون وچھو سہ کوتا سستا ہے یہ نیگلیکٹ کرن سالٹنگ چھ امپارٹنٹ اچھا مطلب نون یم سات نون وات تو وہ تو گاس زیادہ چریں گے صحیح نیچرلی تم گاس کھین زیادہ ٹھیک پہ وزن آج چھ سہ تہ پرابلم آج نیا آیا ہے تو کن 4-5 پہ تھوک یہ ترائت دہ صبح کرن تم یہ دینس پیشہ بالکل ان کی ضرورت سہ گھ بیٚیہِ ہمن 5 ہتن ون مانی اکے 5 ہتن نہ صحیح ون اتہ غلام محمد کھوت سنی کلو 10 بالکل وہ کتنا آئے گا 200 روپے میں صحیح ہاں وہ ہائی گریڈ تھوڑا لینا ہے لو گریڈ لینا تو کمیونٹی بیسڈ جوائنٹلی سارے کام کریں پھر تو انشاءاللہ رحمان یہ تو رنگ لائے گا اس میں کوئی پرابلم ہی نہیں سہ چھ کرن ضروری تو تتھ مز چھ اس چراگاہ تتن چھ اس تھون خاص کر یم سات یم نون میں اب اننت ناگ کی بات کر رہا ہوں ادھر آرشن ہے یہاں ہے بج پتھری ہے پھامبر ہے بہت بڑا ایریا ہے یہاں شوپیان میں وہ تو جو پری فیبریکیٹڈ جو شیڈ بنا رہے ہیں ہم وہ کہاں بنا وہ تو رجسٹرڈ ہے جائے گا نا تو گورنمنٹ اس وقت تو بڑا لبرل ہے کیونکہ ادروائز آپ دیکھیں فارسٹ کا بھی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے کہ وہ بالکل ساتھ ساتھ چل رہے ہیں اچھا ہم ایسی بات ہی نہیں ہے ہر ایک ڈپارٹمنٹ ساتھ ساتھ چل رہا ہے تو تت مز یم سات یہ سالٹنگ سالٹنگ یل گھِ سہ تیور پانے امس نا ڈیزائر بڑان امس وچھ لگان تو یہ ہیکہ تمہ سات دور تہ گژھِتھ کیازِ تھوڑا خود غرضی کران چونکہ اب وہ نہیں ہے برونٹ 10 ترکس پر نبھاون ایسی بات 400-500 روپے اس کو دیتے ہیں تو وہ بھی اب پیسہ کماتے ہیں اگر وہ چوپان وہ بھی میرے بھائی ہیں میرے عزیز ہیں میں ان کے خلاف نہیں ہوں مگر اگر وہ کماتے ہیں اسی سے ان کا روزگار ہے تو وہ پھر کام بھی اچھا کریں صحیح اور جب ہم خود جاتے ہیں دل کرتا ہے ہم جائیں گے جب ہم صبح اٹھتے ہیں تو اتنا حسین نظارہ ہوتا ہے کہنے کی بات نہیں ہے تو میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ بریڈروں کو اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے تاکہ یم سات تم گھن عد اس تہ عرض کران کہ یم سات ایوری 3 days اخ نفر گھِ ہیور تمہ سات گھِ پانے صبح سلی نیران مال کالچن بالکل ژیٖرۍ یِوان صحیح
تو اس میں ایڈوانٹیج نظر روزِ پتہٕ یِتھَے کٔنٮ۪تھ روزِ پوٗرٕ یہِ سکل چوٗنٛکہِ تۄہہِ کَریو أتھۍ کَتھ پُور مینٕز کَو ژھاوٕج بَڑٕ بَڑٕ مگر ییٚتہِ چھُ یہِ رُجحان کَم پَہَن عام لُکَن منٛز اَمِچ فارمِنٛگ چھَنہٕ گژھان یا حالانٛکہِ چھُ یہِ بَڑٕ آسان اَتھ پٮ۪ٹھ ترٛٲیتو تُہۍ کوتاہ فوکس چھُ محکمہ شیپ ہسبنڈری اَتھ چھُ اکھ یہ تو پتہ نہیں کیا ہے اللہ کی طرف سے ہی ہے ہمارا ہیبٹ ایسا ہو گیا ہے کہ أسۍ چھِ کٹ ماز کران زیادہ بالکل میں آئی واز پوسٹڈ ان کارگل پوسٹ وار 99-2000 میں تتہِ تِم ژھاوٕلۍ ماز اتنا ٹیسٹی تھا کہنے کی بات ہی اَسہِ کریو آن دیٹ لگی بہٕ اوسُس پتہٕ وایلڈو میں کام کران تھا اننت ناگ میں تتہِ کوٚر اَسہِ پتہٕ یِہوے پیٹرن کریو اَسہِ گوٹری پر ہم نے بڑا زور دیا تھا گوٹ یونٹس لیکن امپیکٹ اس پہ کم رہا ہے مگر یہ جو اب ہم یہ اے آئی تھرو کر رہے ہیں یہ سوئس الپائن ہم لا رہے ہیں تو بڑا رجحان ہوگا خاص کر یہ بانڈی پورہ علاقہ ہے تو کپوارہ علاقہ ہے اس میں بڑا یہ ہو جائے گا تو نیچرلی انشاءاللہ اس میں بھی لوگوں کو ڈیفینیٹلی جب کوئی چیز اکنامیکل بن جائے جہاں سے ہمیں فائدہ ہو بالکل ڈیفینیٹلی لوگ آگے بہتر. ایک ایگزامپل آپ کو دے رہا ہوں میرا کنسرن سسٹر ڈپارٹمنٹ ہے ہارٹیکلچر ہے تو جب یہ ہائی ڈینسٹی آئی تو نیچرلی لوگ تو قدرتی بالکل ڈیفینیٹلی جو ہمارا یہ امپورٹنٹ میرینو حالانکہ میرینو ہمارے پاس تھا اب ہم نے آسٹریلین پیئر میرینو لایا ہے تاکہ ان بریڈ. ہاں یہاں میں اور ایک چیز عرض کرنا چاہتا ہوں پلانٹ بریڈنگ ہوتن چھُ گژھان اَسہِ کیٛازِ چھُ سُہ پتہٕ زٔمیٖندارس نِش بیٚیہِ سُے یہِ حظ یہِ 30 کِلوٗ یا 50 کِلوٗ روزان دیٹ از کالڈ ان بریڈنگ. اچھا اس میں کوئی ہنڈرنس نہیں جائے دے شوڈ ورک انڈر آور گائیڈنس. صحیح اَسہِ دِوان ہمارے پاس اس وقت 3000 بیڑو ہمارے لوگوں کے پاس ہے جو گورنمنٹ نے دیا ہے. میں نے غلام محمد کو اپنا بیڑو دیا ہے بریڈنگ کے لیے تب جا کے اس نے اپنا بیچ دیا 20,000 میں. صحیح اب وہ اس میں پھر ایڈمنٹ رہتا ہے. یہاں وہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں اس کو ایڈمنٹ نہیں رہنا چاہیے. سُہ چھُ دپان نسا بہٕ تراونٕے نہٕ کاٹھ. وہ تو پہلے 50% پھر اس کا 75 بن گیا پھر اس کا اب 90 اسی طرح یہ جینیٹکس ہے پھر وہ 100 پہنچا جب وہ 100 وہ ریورس میں بالکل نیچرلی ریورس میں جاتا ہے اس کا پھر نقصان ہے. تو یہاں میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ 3 سال میکسیمم ٹیکنیکل نو ہاؤ 3 سال میکسیمم کوئی زیادہ سے زیادہ تو اس کے بعد چینج کریں چینج کرو ڈیفینیٹلی وی آر ہیئر. ہمارے کوئی اعتراض ہی نہیں ہے اگر ایسی یم زمیندار روزن یہ کوآپریٹو اچھا کہاں اعتراض ہے. میں بانڈی پورہ کا بارامولہ دے دوں گا. بارامولہ میں جو ہمارے 100-200 ریم ہے یا 300 ریم ہے وہ ہم چینج کرو وہ تو بہت بڑی. ڈاکٹر محمد امین وانی صاحب صرف 1 منٹ تو تُہۍ ؤنۍتو کیا میسیج چھِو تُہۍ دِنۍ یژھان پروگرام کہِ وسعت تہٕ پننٮ۪ن یِم زن اَسہِ جبس سۭتۍ کران چھِ تیٖر پالان چھِ یا نٔے نوجوان اتھ منٛز اتھ شعبس منٛز یِنۍ چھِ. بہٕ چھُس تِمن گۄڈٕنٮ۪تھٕے ونان جو میں یہ تہِ کٔرِو تُہۍ سکرولس پٮ۪ٹھ بالکل کرو أسۍ میں یہ کچھ یہ نمبرات ہے یہ ڈسٹرکٹ چیف ہسبینڈری آفیسرس اننت ناگ ہے شوپیاں ہے آل دا ڈسٹرکٹ 10 ڈسٹرکٹ تو ان کے ساتھ یہ جڑے. میرے جو ڈسٹرکٹ آفیسرس ہے وہ ہائی کوالیفائڈ ہے بڑے آفیسرس ہے ہمبل ہے ایسی بات نہیں ہے تو وہ 24/7 اویلیبل ہے تو وہ وہاں جائے. اگر ہاں فون پر وہ ان کو ایک ہی یہ بتائے ان کا پروگرام کیا ہے کیونکہ ہم فون پر ہمارا 1 گھنٹہ ہم نے کچھ 4-5 چیزیں ہم نے ڈسکس کی تو فون پر کیسے ہوگا یہ یم کرن تمن س جڑن یم کروزن سانن سینٹر نہ کہ ڈسٹرکٹ آفیسر سے میں کہتا ہوں بلاک لیول آفیسر سے تاکہ وہ بھی اکاؤنٹیبل رہے. صحیح جب سینٹر پر میرے سینٹر پر کوئی بندہ گیا ہے وہاں خدا بچائے ویسے ایسی کوئی مجھے انفارمیشن یا کچھ نہیں ہے اگر وہاں سینٹر خدا نہ خاصہ بند ہو ہم ایکشن کریں گے برابر. مگر جڑنا چاہیے ہم آگے چلیں. ایک میسج میں ان 2 سیکنڈ میں دینا چاہتا ہوں اگر بریڈر ہمارے طرف 1 قدم چلے ہم 10 قدم چلنے کے لیے. شکریہ.
دوستو یہ شیپ سیکٹر وچ ات بڑ بڑ بہترین سیکٹر ام پہ ہیکو واریاہ برونٹ پکت امید کرو یہ کہ آز یتھ پروگرامس مز یمن نقطن متعلق اس کت کر چاہے ہالسٹک ڈیولپمنٹ یا باقی فیسلٹیز محکمہ شیپ ہسبنڈری تمیک تلو تھی بھرپور فائدہ ڈاکٹر محمد امین وانی صاحب تہد کرو تشریف آوری خاطر سٹھا شکریہ ونکس دوستو تہد تہ کرو شکریہ انشاءاللہ آئند گژھِ تۄہہِ سۭتۍ بیٚیہِ ملاقات بِہِو اللہ تعالیٰ سوال تہٕ دِیِو پوٗرٕ کٔشیٖر درشن ٹیٖمس ونکٮ۪نس اجازت السلام علیکم.